होने का मौका इनायत फरमाए। देखिए आप इतनी बहुत खिदमत मसरूफ रहती हैं सुबह से शाम तक, उसके बावजूद इसके उर्दू की खिदमत के लिए लगी रहती हैं। देखिए कितनी बड़ी इसकी बात है। ऐसा बहुत कम देखने में आता है कि सुबह से शाम तक अपने मसरूफियात के बावजूद इतना वक्त हमारे उर्दू के लिए देना बहुत बड़ी इसकी सादत की बात है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ दुआ है अल्लाह ताला आपको हमेशा सलामत रखे। आमीन सुमा मोहतरम आमीन, खुश रहिए, सलामत रहिए। और आज का प्रोग्राम जैसा कि आप सबके इल्म बज़्म शऊर अदब इंडिया मजलिस शऊर अदब, आज ये हमारे सखी सरमद भाई की तंजीम है, उनकी तरफ से। और सफ़नवर हम सबके साथ ही शामिल हैं, हमारा ये कारवां सबके साथ चल रहा है, आगे बढ़ रहा है। और मैं कलाम पेश करती हूँ। और मकबूल शाकिर भाई, अगर अगर तो सबीन यूनुस साहिबा हैं तो सबीन यूनुस साहिबा अगर आप सदारत संभालेंगी तो मेरे बाद आप सदारत संभालिएगा, और वरना फिर मकबूल शाकिर भाई भी हैं हमारे दरमियान, तो देख लीजिएगा सखी भाई, आप जैसे मुनासिब समझें। जी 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 सबीन यूनुस आ जाएँ तो ठीक है। तो मैं कलाम पेश करती हूँ। ये जी आ गई हैं सबीन यूनुस साहिबा। आज सबीन सबीन साहिबा आप ही की सदारत में मैं कलाम पढ़ रही हूँ, बहुत खुशी हो रही है, मुझे अच्छा लग रहा है। जब जानवर और मोतबर और मौक़र लोग हो ना, और तो फिर खुशी होती है कि हम जिसके लिए पढ़ रहे हैं वो है बंदा, इस्तिक़ाक़ रखता है इस रुतबे का, इस मनसब का। ये उतर जाएगा मियाँ एक दिन, ये उतर जाएगा मियाँ एक दिन, ज़िंदगी का तो रंग कच्चा है। क्या बात क्या बात क्या अलामत है। ये उतर जाएगा मियाँ एक दिन, ज़िंदगी का तो रंग कच्चा है। जाने किस वक्त टूट जाए ये, जाने किस वक्त टूट जाए ये, ज़िंदगी भी तो एक कूज़ा है। क्या बात जाने किस वक्त टूट जाए ये, ज़िंदगी भी तो एक कूज़ा है। और मज़ा है, क्या बात बहुत शुक्रिया। दो शेर और पढ़ती हूँ। हो गए हैं मेरे अल्फाज भी बेमानी अब, हो गए हैं मेरे अल्फाज भी बेमानी अब, जो भी मिसरा कहा मैंने वो पुराना निकला। क्या बात है। हो वाह, गए वाह। हैं मेरे अल्फाज भी बेमानी अब, जो भी मिसरा कहा मैंने वो पुराना निकला। मैं हवाओं के बहुत शुक्रिया। मैं हवाओं के मुखालिफ चली ज़ेबी लेकिन, मैं हवाओं के मुखालिफ चली ज़ेबी लेकिन, मेरी किस्मत है कि रास्ता वही सीधा निकला। क्या बात है, वाह वाह। मैं हवाओं के मैं हवाओं के मुखालिफ चली ज़ेबी लेकिन, मेरी किस्मत है कि रास्ता वही सीधा निकला। और ये एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयास, और कलाम पेश करती हूँ। ये तो माना कि नहीं है मेरी औकात बड़ी, ये तो माना कि नहीं है मेरी औकात बड़ी, क्या बड़ी बात थी करते जो मेरी बात बड़ी। क्या बात है, वाह। क्या सनत तकरार है जी, सनत तकरार। बहुत शुक्रिया। ये तो माना कि नहीं है मेरी औकात बड़ी, क्या बड़ी बात थी करते जो मेरी बात बड़ी। और तेरी तकदीस तेरी हमद बयां हो क्यों कर, तेरी तकदीस तेरी हमद बयां हो क्यों कर, वो कहावत है कि मुँह छोटा है और बात बड़ी। वाह, क्या कहना, वाह। तेरी तकदीस तेरी हमद बयां हो क्यों कर, वो कहावत है कि मुँह छोटा है और बात बड़ी। और शब को आ जाओ तो कुछ हाल सुनाएं दिल का, आजकल दिन तो है छोटा सा मगर रात बड़ी। जब इस तरह कैसे गुजारा हो तुम्हारा मेरा, इस तरह कैसे गुजारा हो तुम्हारा मेरा, मैं कहूँ दिन है बड़ा आप कहें रात बड़ी। क्या कहने, वाह वाह। बहुत शुक्रिया। इस तरह कैसे गुजारा हो तुम्हारा मेरा, मैं कहूँ दिन है बड़ा
آپ کہیں دن ہے رات بڑا، بڑی رات بڑی، آپ کہیں ہاں، رات بڑی. کیا بات. بہت شکریہ. اپنی یہ آنکھیں انہیں تحفے میں بھیجی میں نے، اپنی یہ آنکھیں کیا انہیں بات ہے. تحفے میں بھیجی میں نے، تحفے میں بھیجی. اس واہ. سے بڑھ کر تو نہ تھی کوئی بھی سوغات بڑی. واہ، واہ، کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، واہ. واہ. بہت شکریہ. اپنی یہ آنکھیں انہیں تحفے میں بھیجی میں نے، اس سے بڑھ کر تو نہ تھی کوئی بھی سوغات بڑی. کیا کہنے. بہت واہ. شکریہ. راہ پر ان کو لگا لائے تو ہیں باتوں میں، راہ پر ان کو لگا لائے تو ہیں باتوں میں، وزن رکھتی ہے میری ان سے ملاقات بڑی. واہ، کیا کہنے. کیا بات. راہ پر ان کو لگا لائے تو ہیں باتوں میں، وزن رکھتی ہے میری ان سے ملاقات بڑی. کیا کہنے. وصل کی جاگ کے مانگی ہیں. بہت شکریہ. وصل کی جاگ کے مانگی ہیں دعائیں میں نے خالق اکبر سے، میں نے کی خالق اکبر سے مناجات بڑی. کیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت شکریہ. آپ کو سارے ہی کفار بڑا جانتے ہیں، آپ کو سارے ہی کفار بڑا جانتے ہیں، بڑا جانتے ہے یقین دل کو کہ اللہ کی ہے ذات بڑی. ہیں. ذات بڑی. کیا کہنے. کیا کہنے. بے شک. واہ، واہ. آپ کو سارے ہی کفار بڑا جانتے ہیں، ہے یقین دل کو کہ اللہ کی ہے ذات بڑی. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، کیا بات. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، اوکے. ساری دنیا میں نہیں اس سے مساوات بڑی. بے شک، بے شک. کیا بات ہے. کیا بات ہے. گرا ہے. واہ، واہ، واہ. ایک ہی صف میں کھڑے ہو کیا گئے بات ہے. محمود و ایاز، ساری دنیا میں نہیں اس سے مساوات بڑی. کیا اور بات. ان حسینوں میں غرور اور تکبر کیوں ہے، ان حسینوں میں واہ. غرور اور تکبر کیوں ہے، بھول جاتے ہیں کہ اللہ کی ہے ذات بڑی. کیا بات. کیا بات. کیا بات. اور موسموں کی یہ دلہن ہے تو یہ موسم ہے بڑا، موسموں کی یہ دلہن ہے تو یہ موسم ہے بڑا، اور پھر بر ہو اگر ساتھ تو برسات بڑی. کیا بات. اور مکتا ہے، کر لی ہے پیر زمانہ کی بھی بیت زیبی، کر لی ہے پیر زمانہ کی بھی بیت زیبی، یہ وہ مرشد ہیں کہ جن کی ہیں کرامات بڑی. کیا بات. کر لی ہے پیر زمانہ کی بھی بیت زیبی، یہ وہ مرشد ہیں کہ جن کی ہیں کرامات بڑی. یہ تو کیا مانا بات. کہ کیا بات. نہیں ہے میری اوقات بڑی، کیا بڑی بات تھی کرتے جو میری بات بڑی. بہت شکریہ. بہت کیا شکریہ. کہنے. کیا. بہت شکریہ. ماشاء اللہ. بہت عمدہ اور بہترین کلام سے نواز رہی تھی محترمہ زیب النصر قدومی صاحبہ. آپ نے فرمایا ہو گئے ہیں میرے الفاظ بھی بے معنی اب، ہو گئے ہیں میرے میرے الفاظ بھی بھی بے بے معنی معنی اب، جو بھی مصرع کہا میں نے وہ پرانا نکلا. جو بھی مصرع کہا میں نے وہ پرانا نکلا. اور آپ نے اور بہترین آپ نے ایک اور جگہ فرمایا تیری تقدیس تیری ہم بیاں، بیاں ہو کیوں کر. تیری تقدیس ہو کیوں کر، تیری حمد بیاں ہو کیوں کر، وہ کہاوت ہے کہ منہ چھوٹا ہے اور بات بڑی. اور بات وہ کہاوت ہے کہ منہ چھوٹا ہے اور بات بڑی. بہترین اور گرسہ کلام سے نواز رہی تھی محترمہ زیب النصر دیوی صاحبہ. آئیے میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے محترم جناب ہمارے امین الرائی صاحب نظر آ رہے تھے، جی جی چلے گئے شاید. ہاں شاید علی احمد ڈسکنیکٹ شاہ ہو صاحب گیا. سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں. جناب علی احمد شاہ صاحب. بہت شکریہ. مجھے زیادہ اہم روان بھائی کی کتاب ہے. جی. ایک دو مطلع اور ایک شعر، پھر ایک غزل سنائیں گے.
میری صورت ہے جیسے کوئی شیر حسین خیال. کیا بات. تیری صورت ہے جیسے کوئی شیر حسین خیال میں بسا رہتا ہے ایک منظر بڑا رنگین خیال. واہ کیا بات. رہتا ہے ایک منظر بڑا رنگین خیال میں. اور ایک اور مطلب پیش خدمت ہے. میں حرف دل کی کوئی کتاب ڈھونڈ رہا ہوں. واہ بہت میں حرف دل کی کوئی کتاب ڈھونڈ رہا ہوں اور محبتوں کا کوئی جواب